अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज़ लेकर हाजिर हुए हैं। पहली तो ये कि पाकिस्तान ने कहा है कि अमेरिका हमें सस्ता रूसी तेल खरीदने से नहीं रोक सकता। और ये किसने कहा है? पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार ने। इस बात में किस हद तक सदाकत है या एक पंजाबी फिल्मों वाली भड़क है, उसको हम डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि किस तरह इंडिया अपने कुल तेल का 22% तक रूस से खरीदता है 30% डिस्काउंट पे, जबकि हम ये क्यों अवेल करने की पोजीशन में नहीं है। इसके अलावा आज की दूसरी अहम खबर आवाम के लिए है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने नए फैसले में ये करार दिया है कि ऐसे जजेस जो केसेस में ताख़ीर करते हैं, डेट पर डेट देते हैं या अपने फैसलों में ताख़ीर करते हैं, वो भी मिसकंडक्ट करते हैं, यानी कि अपनी नौकरी से वो 100% इंसाफ नहीं कर रहे, तो इसको भी एड्रेस किया जाना चाहिए। और इसके मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस भी तय की हैं, वो हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं इसहाक डार के ताज़ा शोशे की जानिब कि जी अमेरिका हमें सस्ता रशियन ऑयल खरीदने से नहीं रोक सकता, क्योंकि इंडिया भी तो सस्ता रशियन ऑयल खरीद रहा है और इंडियन थोड़ा सस्ता रशियन ऑयल नहीं खरीद रहे। इंडिया अब अपनी कुल ज़रूरत का 22% तेल जो है वो रूस से खरीदता है 30% डिस्काउंट पर। ये अक्टूबर के फिगर से। पिछले माह उन्होंने हर रोज़ 9,35,000 बैरल तेल खरीदा है रशिया से। सिर्फ उनकी औसत ज़रूरत तकरीबन 45 लाख बैरल रोज़ाना की है। अब जितना तेल इंडिया रोज़ाना रशिया से ख़रीदता है वो पाकिस्तान की कुल डिमांड से भी ज़्यादा है। अगर हम बात करें आज से 8 महीने पहले तक कितना तेल खरीदता था इंडिया, तो सिर्फ 0.2%। मार्च के महीने में 68,000 बैरल हर रोज़ खरीद रहा था, अब 9,35,000 बैरल रोज़ाना रशियन ऑयल खरीद रहा है। पाकिस्तान अगर वाकई ये तेल खरीदने लग पड़े तो हमें सालाना $2 अरब की बचत हो सकती है, इसमें दूसरी राय नहीं है। लेकिन हम क्यों नहीं खरीद पाते? कि हम एक तो IMF के चुंगल में हैं, हम उसकी मर्जी के बगैर कुछ करने के काबिल नहीं है। इंडिया किसी किस्म के IMF के चुंगल में नहीं है। इसी वजह से इस वक्त रशिया उसका सबसे बड़ा ऑयल सप्लायर है। दूसरे नंबर पर इराक आता है जो 20.5% ऑयल को मुहैया करता है रोज़ाना, 8,88,000 बैरल। और तीसरे नंबर पर सऊदी आता है जो कि 16% तेल की ज़रूरियात पूरी कर रहा है इंडिया की, 7,46,000 बैरल रोज़ाना। और हम बजाय कैश पे पैसे देकर चीज़ें खरीदने के इंडिया की तरह सऊदीया से ऑलरेडी $1,20 का तेल तो उधार पर ले रहे हैं। इसके साथ साथ पैरेलल हम मज़ीद सऊदीया को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमें $1,20 मज़ीद उधार पर तेल दें। तो अगर हम किसी मुल्क से $2.5 अरब का तेल उधार पर लेंगे तो क्या हमें वो किसी और मुल्क से तेल लेने देगा? चले अमेरिका में नहीं भी रोकता, तो क्या सऊदीया बर्दाश्त करेगा कि हम उससे तो तेल उधार पर लें और बाकी मुल्कों को, स्पेशली रशिया को, हम कैश पेमेंट करें? ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि रशिया अगर 30% डिस्काउंट दे रहा है तो वो कैश पेमेंट ले रहा है, जल्दी पेमेंट ले रहा है। हम सऊदीया को 1 साल बाद अदायगी करते हैं। तो किसी दुकानदार के पास भी अगर आप जाएं, मोहल्ले की दुकान से किसी ने अगर कभी कर्ज लिया हो, उधार पर सामान लिया हो, और आप लेते लेते उसका उधार वापस करने की बजाय नई दुकान से उधार लेने लग पड़े, तो वो दुकानदार आपके घर पहुंच जाता है और कहता है पहले मेरे पैसे दो साहब का, फिर किसी और दुकान से जाकर सामान लेना। ये चीज़ मुल्कों के दरमियान होती है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसहाक डार की ये बात किसी हद तक काबिल अमल होगी और ये बहुत मुश्किल है। ऑल्दो फिर मैं कहूँगा पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा इसमें मुनाफा है, फ़ायदा है, लेकिन IMF और सऊदीया दोनों के मफादात के खिलाफ ये बात है।
دنیا کی حقیقت یہ بھی ہے کہ یورپ روزانہ 10 لاکھ بیرل سے زیادہ تیل روس سے اس وقت بھی خرید رہا ہے، لیکن انڈیا، یورپ وغیرہ تگڑے ملک ہیں، معاشی طور پر مستحکم ملک ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ نہ وہ IMF کے چنگل میں ہیں، نہ وہ ہماری طرح ادھار لیتے ہیں، اور نہ ہی ان کے اوپر کچھ قدغنیں ہیں۔ تو ہم ہر جگہ ریسیونگ اینڈ پر ہیں، ہم گیونگ اینڈ پر ہے ہی نہیں۔ تو اس حساب سے یہ دیوانے کا خواب ضرور ہوگا۔ اسی طرح جیسے آتے ہی وزیر خزانہ نے کہا تھا کہ جناب میں IMF کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان کو منہ توڑ جواب دوں گا، تو اس کا جواب لیٹسٹ یہ آیا ہے کہ IMF نے حکومت کو کہا ہے کہ وہ مزید 800 ارب روپے کے نئے ٹیکسز لگائے تاکہ پاکستان کے اندر جو خسارہ ہے اس کو کم کیا جا سکے۔ تو ہمارے وزیر خزانہ نے کو کیا منہ توڑ جواب دینا تھا، IMF نے آلریڈی دے دیا ہے۔ چلیں اب چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک نیا فیصلہ دیا ہے، جس فیصلے کے تحت یہ قرار دیا گیا ہے کہ ایسے ججز جو کیسز کو ڈیلے کرتے ہیں، یعنی تاریخ پر تاریخ دیتے ہیں، اور پھر تاریخوں کے اس لمبے پروسیس کے بعد اگر کیس کو کنکلوڈ بھی کر لیتے ہیں اور پھر فیصلہ جلدی نہیں دیتے، تو ان دونوں صورتوں میں وہ اپنی جاب کے اوپر مس کنڈکٹ کے زمرے میں آئیں گے، اور سرکاری ملازمین کے خلاف مس کنڈکٹ کے تحت ایکشن ہوتا ہے، ان کو سزا ملتی ہے۔ یہ قابل سزا جرم ہے۔ تو بہت عام فیصلہ ہے یہ۔ 10 پیجز کی ایک ججمنٹ لکھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ جسٹس ہیں سپریم کورٹ کے، انہوں نے، اور ان کے ساتھ 2 ججز اور تھے۔ اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ اب پاکستان میں تمام ججز، خواہ وہ سول جج ہوں، مجسٹریٹ ہوں، ہائی کورٹ کے، سیشن کورٹ کے، ہر ججز وہ اس چیز کے باؤنڈ ہوں گے کہ وہ جو بھی تحریر لکھیں گے کورٹ کے اندر اس پر ڈیٹ لازم مینشن کریں گے، تاکہ پتہ لگ سکے کہ انہوں نے کس تاریخ کو کیا کام کیا تھا۔ مثلاً کہ اگر انہوں نے کسی کو تاریخ دی ہے اگلی ڈیٹ، اس کی ڈیٹ بھی لکھیں گے اپنے ہاتھ سے۔ پھر اس کے علاوہ اگر ججمنٹ لکھ لی ہے تو اس کی ڈیٹ بھی لکھی جائے گی، اور جس دن وہ ورڈکٹ یا ججمنٹ سنائی جائے گی یا آرڈر سنایا جائے گا، اس آرڈر پر بھی ڈیٹ مینشن ہوگی۔ یہاں پر بہت ساری جگہوں پر ڈیٹ مینشن نہیں ہوتی تھی۔ مثلا جج صاحب نے آج ایک آرڈر لکھ لیا ہے، وہ اناؤنس شاید 2 ہفتے بعد ہو، تو پتہ نہیں چلتا تھا کہ جج صاحب نے اپنا کام کب کر لیا تھا اور اس کو اناؤنس کتنی تاخیر سے کیا گیا۔ تو اب جیسے ہی ججمنٹ ریٹن ڈاؤن ہو جائے گی، اس کے اوپر تاریخ آ جائے کرے گی۔ اس سے بھی چیزیں بہتر ہونے کی امید ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ قاضی فائز صاحب نے یہ تمام ہائی کورٹس کو اور دیگر کورٹس کو یہ فیصلہ پہنچا دیا ہے، اس کی کاپیز پہنچا دی ہے، تاکہ ہائی کورٹس اپنے اپنے صوبوں کے اندر جتنی ہائی کورٹس ہیں اور ضلعی عدالتیں ہیں ان کے ججز کو یہ چیز کنوے کرے کہ اب پہلے والی موجیں نہیں چلیں گی۔ یہ جو ڈیٹ پر ڈیٹ والا پاکستان سمیت تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں ایک اصول ہے، یہ آپ سمجھ لیجیے ایک بری عادت ہے۔ اس کو تھوڑی سی محنت کر کے ہماری سپریم کورٹ بھی اور ہماری حکومتیں بھی سارٹ آؤٹ کر سکتی ہیں۔ تاریخ لینے کی مقدار طے کی جا سکتی ہے کہ میکسیمم ایک فریق 3 تاریخیں لے سکتا ہے، مدعی 3 تاریخیں لے لے، ملزم 3 تاریخیں لے لے، اسی طرح ان کے وکلاء بھی 3 تاریخیں لے لیں، تو یہ کل ملا کر 12 تاریخیں بنتی ہیں۔ تو اس سے زیادہ لنگر آن نہیں کیا جا سکتا۔ جبکہ زرداری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے سابقہ اسیری کے دوران 1999-2000 کے دوران کل ملا کر 100 تاریخیں لی تھیں، اور پھر نیگوسیشن کے بعد باہر آئے تو پھر مرد حر کہلائے تھے۔ تو پاکستان کا یہ نظام بہت حد تک اسی طرح بیٹھ رہا ہے، کیونکہ اس میں تاریخ پر تاریخ کا کلچر بند ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس فیصلے کے بعد چیزیں بہتر ہوں گی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ کے بعد